أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وهو أرحم الراحمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين رحمة للعالمين محمد المصطفى ثم الصلاة والسلام على خاتم الأولياء الكاملين والسيد المهتدين وإمام الأولين والآخرين محمد المهدي الموعود المجتبى ثم الصلاة والرضوان على آلهم الطاهرين وأصحابهم الراشدين أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله آخره صدق اللہ العظیم سورہ نحل آیت نمبر 36 عزیزان محترم اللہ رب العالمین کی ذات تمام عیبوں سے بے بسیوں سے اور کمزوریوں سے پاک ہے اللہ رب العالمین جب یہ کائنات اور کائنات میں بے شمار سیارے اور ذرات پیدا کیے تو اس کائنات اور عظیم الشان کائنات کی تخلیق کے پیچھے ایک بہت بڑا مقصد رہا یقیناً چھوٹی سے چھوٹی چیز اور بڑی سے بڑی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو پیدا کی ہے ابس اور بیکار نہیں ہے یہی وجہ ہے کہ ہر ایمان والے کا یہ ایمان اور عقیدہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آلائشوں سے کمزوریوں سے بے بسیوں سے پاک ذات واحد پاک ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے
عزیزان محترم، اللہ نے جب یہ عظیم الشان کائنات پیدا فرمائی اور اس کائنات میں بسنے والی ساری کی ساری مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے اپنا محکوم بنایا، اپنا مطیع فرما بردار بنایا، اللہ کے حکم کے بغیر کوئی چیز نہیں ہوتی ہے، اور اللہ نے تمام مخلوقات میں انسان کو بلند مرتبہ عطا کیا، اشرف المخلوقات بنایا، اگر انسان اللہ تعالیٰ کی تخلیق کے منشا کو پورا کرتا ہے، اللہ کی پیدائش کا جو منشا ہے اگر اس کی تکمیل کرتا ہے، تب وہ کہیں تمام مخلوقات میں اشرف اور اعلیٰ ہوگا، ورنہ اللہ تعالیٰ اس عقل و شعور دی ہوئی مخلوق کو، جس مخلوق کے لیے اللہ نے حق اور باطل کے راستوں کو الگ الگ کر کے بتا دیا، اچھائی اور برائی کو سمجھنے کی صلاحیت عطا کر دیا، اگر یہی مخلوق اپنی پیدائش کے منشا کو نہیں سمجھتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے نزدیک دیگر مخلوقات سے بھی بدتر، بے عقل، جاہل اور انتہائی احمق مخلوق قرار پاتی ہے۔ عزیزان محترم، اللہ رب العالمین نے اس اشرف اور اعلیٰ مخلوق کو تخلیق کے بنیادی مقصد کو بتانے کے لیے اور حق اور باطل کے دونوں راستوں کو سمجھنے کے لیے، نیکی اور بدی میں تمیز کرنے کے لیے ہر زمانے میں، ہر دور میں اپنے پیغمبروں کو بھیجتا رہا، اپنے خلیفوں کو بھیجتا رہا، اپنے نبیوں کو بھیجتا رہا، تاکہ انسان ہمیشہ ہمیشہ اپنی تخلیق کے منشا کو سمجھتے ہوئے اس عظیم الشان کائنات میں بسنے والی ساری مخلوقات میں اشرف اور اعلیٰ بننے کے لیے ان طریقوں کو، ان اصولوں کو، ان قوانین کو جو اللہ نے ضروری قرار دیا ہے جاننے کی کوشش کرے، اور جاننے کے بعد ان پر عمل کرے۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں، ہر وقت میں 1,24,000 سے زائد انبیاء کرام، یا ایک دیگر روایت کے حساب سے 1,60,000 سے زائد انبیاء کرام کی تخلیق کو ضروری قرار دیا۔ انبیاء کرام آتے رہے اور اللہ کی توحید کو، اللہ کی وحدانیت کے اس عظیم مشن کو دنیا کے سامنے پیش کرتے رہے، اور انسانوں کو بتلا دیا اور جتلا دیا کہ تخلیق کا مقصد خالق یعنی رب کائنات، رب العالمین کی محبت اور معرفت کو حاصل کرنا۔ حاضرین محترم، یہ فخیر سورہ نحل کی آیت نمبر 36 کی تلاوت کا جو شرف حاصل کیا، اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ اپنی اسی بات کو بیان فرما رہے ہیں کہ وَلَقَدْ بَعَثْنَا، بے شک ہم بھیجتے ہیں، فی کلی امت رسولا، ہر امت میں، ہر قوم میں، ہر گروہ میں رسولا، ایک پیغمبر کو، ایک رسول کو۔ غرض و غایت کیا، بھیجنے کا منشا کیا، منشا آگے آ رہا ہے کہ ان اعبدوا اللہ، کہ منشا یہ ہے کہ بندے اپنی تخلیق کے منشے کو پہچان کر اللہ کی عبادت کرے،
وَجْتَنِبُ التَّاغُوت اور تاغوت سے بچتے رہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آیت شریفہ کے آگے حصے میں فرما رہے ہیں، بھیجنے کا کام ہمارا ہے، ہر امت میں، ہر گروہ میں، ہر سوسائٹی میں، ہر کمیونٹی میں، ہر ملت میں، ہر جگہ پر ہم نے اپنے ایک ایک پیغمبر کو بھیجتے رہے تاکہ وہ ہمارا پیغام، ہماری بات دنیا کے سامنے رکھے، اور دنیا میں اللہ نے جتنی مخلوقات بنائی ان مخلوقات کی جو سب سے اشرف اور اعلیٰ ہے، عقل مند ہے، سمجھدار ہے، اس مخلوق کے سامنے جائیں اور پیغام رکھیں کہ اللہ کی عبادت کرے، ایک خدا کی عبادت اور بندگی زندگی کا مقصد بنا لے اور طاغوت سے بچتے رہیں۔ اب یہ تو اللہ تعالیٰ کی قدیم سنت رہی، ہر قوم میں، ہر گروہ میں، ہر ملت میں بھیجتے رہے، لیکن اللہ یہ سنت کو بھی اپنی، یہ بات کو بھی دنیا کے سامنے واضح کر دے رہے ہیں اور آخری کتاب میں بتا دے رہے ہیں کہ ہر جگہ بھیجا، ہر قوم و ملت میں بھیجا، کہیں کسی کو بہانے بازی کی ضرورت نہیں، ہر جگہ میسنجر آئے، پیغمبر آئے، سب اپنا اپنا کام کر دیے۔ اب اللہ تعالیٰ آگے سنت بتا رہے ہیں کہ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهِ، ہر ہر جگہ جب بھیج دیے تو دو گروپ، انسانوں کے دو گروپ بن گئے۔ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهِ، ایک گروپ اللہ کی توفیق سے، اللہ کی مدد و نصرت سے، اللہ کے فضل و کرم سے ہدایت والا بن گیا۔ فَمِنْهُمْ، ان میں سے کچھ، مَنْ هَدَى اللَّهِ، جنہیں اللہ نے ہدایت دے دی۔ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ، اور ایک گروپ وہ تھا جن پر اللہ نے گمراہی لکھ دی، مسلط کر دی۔ اب اس اعتبار سے اللہ سبحانہ وتعالی کی سنت کے حساب سے خاتم النبیین کی تشریف آوری ہو چکی، خاتم ولایت مخید محمدیہ اس دنیا میں تشریف لا چکے، جمادی الاول کی آج پہلی تاریخ ہے، یہ متبرک اور پر نور مہینہ ہمیں اس بات کی سبق کو اعادہ کرنے، ریویژن کرنے کے لیے آ رہا ہے کہ دیکھو اللہ تعالی نے تمہیں چن لیا، چن کر اس قوم میں، اس ملت میں، اس گروہ میں پیدا کر دیا جو خاتم ولایت مخید محمدیہ کی وہ محبوب خدا والی قوم ہے جو اللہ کی پسندیدہ ہے۔ عزیزان محترم، یقیناً لوگ اپنی قسمتوں پر رشک کرتے ہیں، فخر کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں یہ عطا کر دیا، اللہ نے ہمیں یہ عطا کر دیا، لیکن دنیا کی اور آخرت کی سب سے قیمتی چیز، سب سے بڑی دولت اگر کوئی ہے تو وہ ہے ایمان کی دولت۔ اور اگر انسان کی سب سے بڑی خرابی اور گمراہی اگر کسی چیز میں ہے تو وہ ہے ایمان کی خرابی، ایمان کا نہ ہونا، ایمان کی دولت سے محروم رہنا، یہ سب سے بڑی خرابی اور سب سے بڑی بیماری ہے۔ اگر انسان کو سب کچھ، دنیا کی سب کچھ دولتیں مل جائیں لیکن ایمان کی دولت سے وہ بے بہرا ہے، ایمان کی دولت نہیں ملی ہے، تو سمجھ لیجئے کہ اس سے بڑا بھکاری، اس سے بڑا عاجز کوئی انسان نہیں ہو سکتا۔ قسمتوں پر رش کرنے والوں کو سوچنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین، آج کا انسان سائنس تحقیق کر رہی ہے، بے بس انسان اپنے ہی پیٹ کے پیچھے، ایک اگر معمولی سا کیڑا چڑھ جاتا ہے تو اس سے بے خبر، لیکن اللہ کی دی ہوئی عقل سے سرچ کر رہا ہے، ریسرچ کر رہا ہے، پہنچ رہا ہے، تخمینیں قائم کر رہا ہے، اندازے گاڑ رہا ہے کہ یہ دنیا جسے انسان بہت بڑی سمجھ رہا ہے، یہ دنیا کی مال و دولت جسے انسان سب کچھ سمجھ رہا ہے،
इससे बड़े बड़े प्लैनेट अल्लाह ताला ने इसी कायनात में बना रखे हैं, इतने बड़े हैं कि साइंटिस्ट अपने अपने अंदाजों से मेजरमेंट करके बता रहे हैं कि यह सैयारा इस जमीन से इतने हजार गुना बड़ा है, इतने लाख गुना बड़ा है, इतने करोड़ गुना बड़ा है, यह अंदाजे कायम कर रहे हैं। लेकिन यही जमीन, यही अर्थ, यही दुनिया जिस पर आप हम बसते हैं, जिस पर 70% से ज्यादा पानी है, अल्लाह ने 7 कॉन्टिनेंट्स बनाए, 7 बर्र आजम, 7 बर्र आजम, 195 कंट्रीज, 195 इंसान जहां पहुंचा है, पता नहीं 195 ममालिक से ज्यादा भी कोई और कंट्री छोटी बड़ी कहीं ना कहीं होगी, इंसान जहां ना पहुंचा हो। लेकिन मौलाना गोगुल जो बताते हैं, गूगल सर्च पर जो मिलता है 195 कंट्रीज। अब रिलीजन्स मजाहिब 4200, 4200 मजाहिब ये जमीन पर जिस पर आप हम बस रहे। लोगों के हिसाब से हो सकता है कि 4200 से जायद भी मजाहिब हो। चलिए इस बात को भी मौलाना गूगल पर छोड़ देते हैं, गूगल सर्च पर भी देखते हैं तो वहां पर भी 4200 मजाहिब मिलते हैं। 7 कॉन्टिनेंट्स, 195 कंट्रीज और 4200 रिलीजन्स। अल्लाह रब्बुल आलमीन की मेहरबानी और लुत्फ करम देखिए कि अल्लाह ने उस कॉन्टिनेंटल पर जिसे एशियन कहते हैं, एशिया कहते हैं, उसमें महदी माऊद बरहक अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम को भेजा, मबऊस फरमाया, और उसी एशिया में आप हम बसते हैं। तो ये हमारी खुशकिस्मती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी और कॉन्टिनेंट में नहीं पैदा किया, किसी और कंट्री में नहीं पैदा किया, 4200 रिलीजन्स में से नहीं बल्कि उस आला तरीन रिलीजन में पैदा किया जिसे अल्लाह ताला सूरह मायदा में इरशाद फरमाते हैं, युहिब्बुहुम व युहिब्बूना, मैं वो कौम भेज रहा हूं, वो कौम के साथ आ रहा हूं जिससे मैं मोहब्बत करता हूं और वो कौम मुझसे मोहब्बत करती है। ये तो किस्मत हुए हमारे आपके। किस्मत इसे कहते हैं अल्लाह ने वलखद बासना, अल्लाह ने इरशाद फरमा दिया कि बेशक हम मबऊस करेंगे, हम मबऊस करते हैं, हम भेजते हैं, कहां, फी कुल्ली उम्मतिन, हर उम्मत में रसूलन, एक रसूल। तो अल्लाह सुबहान व तआला की मेहरबानी देखिए कि आज जो लोग गुमराही जिन पर मुसल्लत हो गई है, वहक्कत अलैहि ज़लाला, अब महदी माऊद बरहक अलैहिस्सलात व तस्लीम की बेसत मुबारका हो रही है, ये मामूली वली नहीं है, ये आम वली नहीं है, इनकी बेसत मुबारका के ताल्लुक से आसमानी किताबों में भी है, कुरान हकीम में भी जिक्र है, अहादीस मुतवातिरुल माना में भी जिक्र आया है, वो हस्ती मामूली नहीं है। उनकी जब बेसत मुबारका हो गई तो फिर उसके बाद किस्मत वाले कौन, कौन किस्मत वाले, मानने वाले ही किस्मत वाले हैं, और वमिनहुम मन हक्कत अलैहि ज़लाला। तो अब दो ग्रुप, इंसान दो ग्रुप में बट जाना यकीनी है, ये अल्लाह की सुन्नत है। अल्लाह जिस नबी को, जिस पैगंबर को, जिस खलीफे को भी भेजता है, इंसान दो हिस्सों में बटते यकीनी है। मेहदी की बेसत मुबारका हो गई, इंसान दो हिस्सों में बट गया, फमिनहुम मन हदल्लाह, इंसानों में से वो लोग जिनके हिस्से में हिदायत अल्लाह ने लिख दी वो मानने वाले हो गए, वो महदवी कहलाए। वमिनहुम मन हक्कत अलैहि ज़लाला, और जिन पर अल्लाह ने जिस ग्रुप पर गुमराही मुसल्लत कर दी, न मानना उनका मुकद्दर बन गया, तो अल्लाह ने उनको गुमराही में रख छोड़ा। अब इस एतबार से यकीनन
قسمت اور رش کرنے کے قابل تو ہیں. اللہ تعالیٰ نے مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تشریف آوری کے لیے 7 کانٹیننٹس میں سے ایشیا کو چنا, پھر ایشیا میں سے ہندوستان جنت نشان کو چنا, اس میں پھر اتر پردیش کے یو پی کے اس مقام پر جو اس وقت جب مہدی علیہ السلام کی بعثت مبارکہ ہو رہی تھی ساری دنیا کے علم کے مراکز میں سب سے ٹاپ کلاس تھا, سب سے ٹاپ کلاس تھا. یہی وجہ تھی کہ شہر جیون پور میں علم حاصل کرنے کے لیے دنیا کے چپے چپے سے آنے والے علماء اکرام موجود تھے, تاریخ گواہ ہے. اللہ نے ذات کو بھی چنا جہاں بھیج رہا ہے, اس مقام کی بھی اہمیت کو چنا اور اس کے بعد وہاں پر مہدی کو بھیجا. یہ ہماری آپ کی خوش نصیبی ہے کہ اللہ نے 7 کانٹیننٹس میں سے ایشیا میں ہمیں رکھا, پھر مہدی کی قوم میں رکھا. 195 کنٹریز میں کہیں بھی ہو سکتے تھے, 4,200 مذاہب میں سے کسی بھی آئیں بائیں شے مذہب میں ہو سکتے تھے, لیکن اللہ نے اپنی پیدائش کے منشا کو ایک ہی جمپ میں حاصل کرنے کے لیے محبت جس قوم کا سب سے پہلا اصول دستور وصف ہے اور صفت ہے اس قوم میں پیدا کر کے احسان عظیم کیا. یہ بڑی قسمت کی بات ہے, اس کے لیے ابو داؤد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 107 حدیث نمبر 4283 جو امیر المومنین سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ سے مروی ہے, عن النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال, وہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرمائیں کہ لو لم یبخا من الدہر, زمانے سے کچھ بھی باقی نہیں, الا یومن, صرف ایک دن باقی ہے, لا بعث اللہ رجلا, تو اللہ تعالیٰ اس ایک دن میں ایک ایسے آدمی کو بھیجے گا, من اہلی بیتی, جو میرے گھرانے سے ہوگا, یملؤھا عدلا, وہ زمین کو بھر دے گا عدل و انصاف سے, کما ملیت جورن, جیسا کہ وہ ظلم سے شرک سے بھری ہوئی ہے. اس حدیث شریف کو غور سے سماعت فرمائیے, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وحی غیر متلو میں یعنی حدیث شریف میں کے ذریعے یہ فرما رہے ہیں کہ سب سے اہم ترین بات کائنات کے بنیادی عقائد میں سے ایک عقیدہ ہے کہ قیامت برحق ہے, قیامت آنی ہے, آئے گی ضرور بضرور آئے گی, اور قرآن حکیم میں قیامت کا ذکر بے شمار جگہ ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم امت کو یہ تیقن دے رہے ہیں کہ کائنات کی سب سے بڑی حقیقت, سب سے بڑا واقعہ ہرگز نہیں ہوگا, کبھی نہیں ہو سکتا, جب تک کہ مہدی کی بعثت نہ ہو جائے اس وقت تک قیامت جیسی بڑی چیز بھی نہیں ہوگی. یہ معمولی بات نہیں ہے. اب اس کے بعد آگے اللہ کے رسول جو ارشاد فرما رہے ہیں اور وہ آیت شریفہ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی سورہ نحل کی آیت نمبر 36, اس کو اور اس کو ملا کر دیکھیے. اللہ تعالیٰ سورہ نحل کی آیت نمبر
36 میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ وَلَقَدْ بَعَثْنَا، بے شک ہم بھیجتے ہیں، فی کل امت الرسول، ہر قوم میں ایک رسول کو بھیجنے والے اللہ ہیں۔ اب مہدی آخر الزمان علیہ الصلات و تسلیم کو ماننے والے مہدوی یا نہ ماننے والے منکران مہدی، دونوں بھی اس بات پر قائل ہیں، ذرا کان کھول کر سن لیجئے، دونوں بھی اس بات پر قائل ہیں کہ مہدی کی بعثت کے بغیر قیامت آ ہی نہیں سکتی، قیامت برپا ہو ہی نہیں سکتی، یہ دونوں بھی۔ آگے اللہ کے رسول ارشاد فرما رہے ہیں کہ لو لم یبقا من الدہر، زمانے سے کچھ بھی باقی نہیں، الا یومن، ایک دن بھی، تو لبعث اللہ، تو اللہ بھیجے گا۔ کون بھیجے گا؟ کون مبعوث کرے گا؟ اللہ۔ حدیث شریف ابو داؤد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 107 حدیث نمبر 4283 اس میں اللہ کے رسول ارشاد فرما رہے ہیں کہ لبعث اللہ رجلا، اللہ ایک شخص کو بھیجے گا جو معمولی نہیں ہوگا، سارے خاندانوں میں اشرف، ساری ذاتوں میں افضل، سب سے اعلی گھرانے کا، میرے گھرانے سے ہوگا، رجل من اہل بیتی، جو میرے گھرانے سے ہوگا، میرے پاکیزہ گھرانے سے آنے والا ہی وہ شخص ہوگا جسے اللہ بھیجے گا۔ اب بھیجنے والا اللہ، جسے بھیج رہا ہے وہ معمولی نہیں ہے۔ آج گستاخان مہدی کو سوچنا چاہیے کہ مہدی کی ذات کتنی اعلیٰ و عرفا ہے، اعلیٰ خاندان سے ہے، نبی نے اپنے گھر سے نسبت دی ہے، من اہلی بیتی، میرے گھر سے ہوگا۔ اور ارشاد فرما رہے ہیں کہ آنے کے بعد اس کا مشن کیا ہوگا، یملؤھا عدلاً، زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ لوگ جتنی سوچ اتنا سوچتے ہیں، اعلیٰ لوگوں کی سوچ بھی اعلیٰ ہوتی ہے۔ عدل کے معنی قرآن میں آئے ہیں، عدل شرک کا ضد ہے، اللہ کی وحدانیت، اللہ کی ذات، اللہ کا دیدار، سب سے بڑا انصاف۔ اب مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو زمین کو عدل سے بھر دیں گے، اللہ کی وحدانیت، اللہ کی معرفت، اللہ کی محبت سے زمین کو بھر دیں گے۔ زمین پیسفل نہیں، سب سے بڑا امن، سب سے بڑا عدل ہے اللہ کی محبت اور معرفت حاصل کرنا، جیسا کہ وہ پہلے جور اور ظلم سے بھری تھی۔ جیسا کہ ایک آیت شریفہ بھی ہے کہ ان الشرک لظلم عظیم، بے شک اللہ کی ذات اور صفات میں کسی کو شریک کرنا ظلم عظیم، بڑا ظلم ہے۔ تو اللہ کی وحدانیت، اللہ کی معرفت، اللہ کی محبت، ظلم کا ضد کیا ہوئی؟ عدل۔ تو عدل سے بھر دیں گے۔ تو چنانچہ مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم جب دنیا میں تشریف لائے، لانے کے بعد کیا فائدہ ملا، کیا برکات حاصل ہوئیں، کیا ثمرات امت کو ملی، کون سے نکات جو چھپے ہوئے تھے انسان ان نکاتوں کو پہچاننے لگے، اس کے لیے ایک بہترین نعت مہدی جو حضرت سید موسیٰ صاحب موسیٰ اکیلوی علیہ الرحمہ کی ہے، ان میں جو پیارے انداز میں مہدی علیہ السلام کی بعثت مبارکہ کے برکات کو، تشریف آوری کے منشات کو پیارے انداز میں، بہترین انداز میں پیش کیا گیا ہے کہ عشق مولا کی لگن دل میں لگانے آیا، عشق مولا کی لگن دل میں لگانے آیا، جینے مرنے کا سلیقہ ہم کو سکھانے آیا، راہ پر علم و بصیرت کی چلانے آیا،
خواب غفلت سے جو انسان کو جگانے آیا، ہر حقیقت کی حقیقت کو بتانے آیا، ہر حقیقت کی حقیقت کو بتانے آیا، چشم خود بھی کو خدا بھی وہ بنانے آیا۔ نور ایمان سے قرآن کی سمجھ کر کے عطا، جہل و تخلیق کی ظلمت سے بچانے آیا۔ جس طرح دین خدا عہد محمد میں تھا، بڑی خاص بات ہے، جس طرح دین خدا عہد محمد میں تھا، محمد کے زمانے میں تھا، پھر اسی دین بصیرت پہ چلانے آیا۔ نشے دولت دنیا کو اتارا دم میں، نشے دولت دنیا کو اتارا دم میں، تشنے بادے عرفاں وہ بنانے آیا۔ وعدے انا علینا ہوا پورا آخر، وعدے انا علینا ہوا پورا آخر، مقصد وہ معنی قرآن وہ بتانے آیا۔ مہدی دین خلیفہ وہ خدا کا بے شک، کنتو کنزن کے خزانوں کو لٹانے آیا۔ نور اطلاق کے آئینے میں موسیٰ ہم کو جلوہ شہادت وحدت وہ دکھانے آیا۔ یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی کا شکر ادا کرنا چاہیے، اب قیامت کا یہ قریبی زمانہ، قیامت کے واقع ہونے کی بڑی بڑی نشانیاں ظاہر ہو رہی ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالی نے ہماری اپنی چوائس نہیں بلکہ اللہ نے اپنی مرضی سے، اپنے پسند سے ہمیں اس گروہ میں، اس اعلیٰ کانٹیننٹل میں، اس اعلیٰ کنٹری میں اور اس اعلیٰ ریلیجن میں پیدا کر کے بتا دیا کہ دیکھو شکر بجا لاؤ۔ اور شکر کیا ہے؟ اشکر ترک الشرک۔ وہی ہستی جو اس کانٹیننٹل میں آئے، اس کنٹری میں بعثت ہوئی، اس متبرک اور مقدس گروہ کے ریلیجن کے بانی ہے، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اشکر ترک الشرک۔ شکر کیا ہے؟ شکر گزاری کیا ہے؟ شکریہ کیا ہے؟ شرک کو چھوڑ دینا، اللہ کے ہو جانا، ایک خدا کے ہو جانا۔ تو اس حساب سے ساری گروہ مقدسہ کا وہ متبرک، نورانی اور افضل ترین دور بتاتا ہے کہ مہدی علیہ السلام کی تشریف آوری کے بعد یقیناً ہر حقیقت کو حقیق، ہر حقیقت کی حقیقت کو جو بتانے مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم اس دنیا میں تشریف لائے تھے، لوگ جان گئے، نماز پہلے بھی پڑھتے تھے، لیکن مہدی علیہ السلام کی تشریف آوری کے بعد نماز، جس کی نماز پڑھی جا رہی ہے، جسے سجدہ کیا جا رہا ہے، اس ذات کو دیکھ کر اس کے نشے میں ڈوب کر کرنے لگے۔ حج ہر کوئی کرتا تھا، لیکن حج کا جو مقصد تھا لقاء رب، خدا کا دیدار، وصال یار، اس کے لیے مہدی علیہ السلام کی تعلیمات جو محمد کے دین کی، خدا کے دین کی عہد محمد میں تھی، وہی بات کو ریویژن کیے اور بتائے، دنیا کے سامنے رکھے، تو لوگوں کے حج کا انداز بدل گیا۔ روزے کی اہمیت جیسی کرنی چاہیے، روزہ جس مقام اور مرتبے پر روزے دار کو پہنچاتا ہے، اس حقیقی روزے کی حقیقی کیفیت کو دنیا کے سامنے خلیفۃ اللہ امام الکائنات حضور مہدی موعود علیہ السلام نے دنیا کے سامنے پیش کیا، تو دنیا کا رنگ ڈھنگ بدل گیا۔ وہی مقدس گروہ میں آپ ہم ہیں، تو یہ اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے مانگے اتنی عظیم دولت دی ہے۔ اس کے بعد دنیا کی ہر دولت ہیچ ہے، کیونکہ یہی دولت نہ صرف یہاں بلکہ آخرت میں بھی کام میں آنے والی ہے۔ جو اس دولت سے یہاں پر محروم ہیں، تو آخرت میں بڑی سے بڑی دولت بھی الٹا اس کے عذاب کا ذریعہ بننے والی ہے۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ الہ العالمین، یقیناً یہ مقدس اور پر نور مہینہ، مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم کے میلاد کا مقدس مہینہ شروع ہوا ہے،
تو ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہمارے سوئے ہوئے ایمان کو ہم جگانے کے لیے عشق الہی، عشق نبی اور عشق مہدی کو اپنے اندر جیسا پیدا کرنا چاہیے عمل کے ذریعے ویسا پیدا کرنے کی کوششیں کریں، اور اللہ رب العالمین تو اپنے فضل و کرم سے جو ہمیں اس اعلیٰ ترین گروہ میں، اس مقدس ترین قوم میں جو پیدا کیا ہے، اس مقدس قوم میں پیدا کرنے کا حق ادا کرنے کے لیے ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم تیری عبادت، بندگی اور تیری معرفت کے ساتھ ہی یہ دنیا کی زندگی کے دن اور رات گزارتے رہیں، اور اس عبادت میں، اس محبت میں اور اس معرفت میں آڑے آنے والی ہر چھوٹی بڑی چیز کو ہم اپنے ہی ہاتھوں سے کچلتے ہوئے صراط مستقیم کے راہ پر تیزی کے ساتھ آگے بڑھتے جائیں۔ اللہ رب العالمین تو اپنے فضل و کرم سے، رسول و مہدی کے صدقے سے ہم تمام کو، دنیا بھر میں بسنے والے تمام مہدویوں کو اپنے عقیدہ اور ایمان میں استواری اور مضبوطی لانے کی توفیق عطا فرما۔ ہم تمام کو مہدی علیہ السلام کے میسج اور پیغام کو سچائی کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ خوب قبول کر کے اس پیغام پر پورے اخلاص اور محبت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، تاکہ جیسا ماضی میں دنیا مثال دیتی تھی دیانتداروں کی، شجاعت والوں کی، بہادروں کی، قوم مہدی کے جیالوں کی، ویسے ہی آج بھی دنیا کے لوگ دیکھیں تو سمجھ جائے کہ یہ مہدوی ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں حقیقی معنوں میں مہدوی بننے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔